صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن کو لازمی پریس کرے گا تاکہ تازہ ترین خبر جیسی اپلوڈ ہو فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، گھریلو ملازمین کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے جو کہ آپ لوگ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ دوستو، وزارت عمل نے واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ وہ تمام گھریلو ملازمین جو کہ خدامہ، ڈرائیور اور مزدوروں وغیرہ پہ کام کرنے والے ہیں، یا ایسے تمام ملازمین جو کہ ضعیف سعودی کی دیکھ بھال کے لیے رکھے جاتے ہیں، ایسے تمام افراد جو کہ 2018 میں ٹیکس لگ رہا ہے ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگے گا اور وہ ٹیکس فری ہوں گے، ان سے کسی بھی قسم کا ٹیکس نہیں لیا جائے گا۔ دوستو، یہ جو خوشخبری ہے، یہ اکثر لوگ پوچھتے تھے کہ اس کے اوپر 2018 میں امپلیمنٹ ہوگا، تو وزارت عمل نے اس بارے میں واضح طور پہ اعلان کر دیا ہے۔ دوبارہ بتاتا چلوں کہ وہ تمام ڈومیسٹک ورکر، گھریلو ملازمین جو سعودی شہریوں کے ان کے گھروں پہ کام کرتے ہیں، اور ڈرائیور اس میں شامل ہیں، اس میں خدامہ شامل ہیں، ایگریکلچر کے اندر کام کرنے، مزروں میں کام کرنے والے لوگ شامل ہیں، اور جو ضعیف سعودیوں کے ساتھ ان کی دیکھ بھال کے لیے کام کرتے ہیں، ان کے اوپر 2018 سے جو ٹیکس لگ رہا تھا وہ ٹیکس نہیں لگے گا، 2019 اور 2020 میں بھی انشاءاللہ نہیں لگے گا۔ تو اس سلسلے میں ایک اچھی خبر تھی جو کہ ابھی وزارت عمل نے اپنے ٹویٹر کے تھرو بتائی ہے، آپ لوگ سے شیئر کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کریں گے، لائک اینڈ شیئر کریں گے، بیل بٹن کو لازمی پریس کرے گا۔ فیس بک اور ٹویٹر پہ بھی مجھے فالو کر سکتے ہیں جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔